کربل میں جو کربل میں جو حسین کا لشکر نہیں ہوتا, اسلام آج دوستو گھر گھر نہیں ہوتا. 15 منٹ کی تقریر کے بعد بلا تاخیر شاعر اسلام حضرت ارشاد بنارسی صاحب کو میں آواز دے رہا ہوں, خوبصورت کلام پڑھیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ آپ سب کے انتظار کی مدت ختم ہوگی اور حضور امام ملت کی خوبصورت خطاب آپ سے بات کریں گے. بلا تاخیر حضرت ارشاد بنارسی بھائی. کہ جنت الفردوس کا جنت الفردوس میں جانے کا وہ حقدار ہے, جنت الفردوس میں جانے کا وہ حقدار ہے, جنت الفردوس میں جانے کا وہ حقدار ہے, جانے کا وہ حقدار ہے, جنت الفردوس میں جانے کا وہ حقدار ہے. پر جس کے ہاں تو کسی قدر پور نور سید نا تیرا دربار ہے, کسی قدر پور نور سید نا تیرا دربار ہے, سید نا تیرا دربار ہے, کہ ہر طرف ہر طرف رم جھم برستی, ارے بہار سے انوار ہے, کس قدر پر نور سید نعرہ رسالت حضور امام ملت فیضان امجد شریف. اور حضرات یہ بھی شعر ملاحظہ کریں کہ مظہر شان ولایت سیدی اصغر امام, سیدی اصغر امام, مظہر شان ولایت سیدی اصغر امام, سیدی اصغر امام, اگر ان کے دا قدر پور نور سید نا تیرا دربار ہے, سید نا تیرا دربار ہے. آخری شعر بلا ذکر ہے کہ آو سید نا کے در پر ہے سخی بنے سخی, ہے سخی بنے سخی, آو سید نا کے در پر ہے سخی بنے سخی, ہے سخی بنے سخی, پر ان کے نا نا قدر پور نور سید نا تیرا دربار ہے, سید نا تیرا دربار ہے, ہاں جن کے ہاتھوں میں یقیناً دامن سرکار ہے.